आज खुदा के फजल व करम से कभी भी नहीं और ना आज मुसलमान की औरतों की कूख बांझ हुई है। आज भी यह माज बिरादरान पैदा कर सकती है, आज भी खालिद बिन वलीद पैदा कर सकती है और आज भी तारिक बिन ज़ियाद पैदा हो सकते हैं, आज भी मोहम्मद बिन कासिम पैदा हो सकते हैं, आज भी इल्मुद्दीन शहीद पैदा हो सकते हैं, आज भी चीमा जैसा नौजवान पैदा हो सकता है। ये तुम्हारी भूल है। बाज आ जाओ जालिमों, बाज आ जाओ। और मैं उनको क्या कहूँ, जब हमारे मुसलमान हुक्मरान बुज़दिल हों, कासा लैस हों, तो फिर हम दूसरों का क्या कहें। उनको तो हौसला आएगा। आखिर में हफ़ाज़ साहब, मैं आपकी इजाज़त से एक करारदाद पेश करना चाहता हूँ। आपने हाथ बुलंद करके उसको गवाही देनी है कि करारदाद सही है। सामीन मोहतरम, हमारा मुतालबा है कि मीडिया की आज़ादी की आड़ में मुसलमानों को जज्बात से खेलना बंद किया जाए। इसके लिए आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की ज़ात मुबारक को निशाना बनाया जा रहा है। बला शुबा ये एक साजिश का हिस्सा है कि मुसलमानों को दुनिया में रसवा किया जाए, दीन इस्लाम को बदनाम किया जाए। इससे पहले भी मगरबी मीडिया ने ऐसी ही मजमूम हरकत की थी तो दुनिया के सारे मुसलमानों ने इसके खिलाफ भरपूर आवाज बुलंद की और एहतजाज जारी रखा। लेकिन मुसलमान हुक्मरानों की कासा लैसी और बुज़दिली की वजह से आज फिर मगरबी मीडिया ने ऐसी मजमूम हरकत की है। लिहाजा अब वक्त आ गया है कि इन साजिशों का मुंह तोड़ जवाब दिया जाए और यह साबित किया जाए कि मुसलमान नबी आखिरुल ज़मां सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की नामूस और हुर्मत के लिए जाने कुर्बान करने से दरेग नहीं करेंगे। और हमारे मुतालबात हैं कि अक़वाम मुत्तहिदा और OIC और इंसानी हकूक़ की तंजीमें नामूस रिसालत पर हमलों का नोटिस ले। और हमारा मुतालबा है कि सेनेट और कौमी असम्बलियों में मजम्मती करारदाद पेश की जाए और फेसबुक का बाइकाट किया जाए और हुकूमत वेबसाइट पर पाबंदी लगाए और इस साजिश में मुलव्वस वो ममालिक जो इस साजिश में मुलव्वस हैं उनसे सफारती ताल्लुकात कता किया जाए और उनके सफीरों को मुल्क बदर किया जाए। क्या आप इससे मुतफिक हैं? मुतफिक है तो हाथ बुलंद करके। न इज्जत न शोहरत नजर चाहिए, मुझे शामो सहर चाहिए। तू हुब्बे नबी लेकर तैबा को चल, अगर तुझको ज़ादे सफर चाहिए। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की शान अक़दस में हदिया अक़ीदत पेश करने के लिए जामिया मस्जिद तौहीद पुल बंदियावाला से तशरीफ लाए हुए कारी इकरामुल हक कसरी साहब को दावत दूंगा, वो तशरीफ लाएं और अपने ख्यालात का इजहार फरमाएं। नहमदुहु व नस्तईनुहु व नस्तगफिरुहु, अम्मा बअदु फअऊज़ु बिल्लाहि अस्समीइल अलीम मिनश शैतानिर रजीम। इन्नल्लज़ीना युअज़ूनल्लाह व रसूलहु लअनहुमुल्लाहु फिद दुनिया वल आखिरह वअद्द लहुम अज़ाबन मुहीना। बेशक वो लोग जिन्होंने अल्लाह उसके रसूल को इज़ार तकलीफ पहुंचाई, उन पर दुनिया में भी अल्लाह की लानत बरसती है और आखिरत में बरसेगी। वअद्द लहुम अज़ाबन मुहीना, और उनके लिए अल्लाह ने दर्दनाक अज़ाब तैयार कर रखा है। मेरे भाई और दोस्तों और बुजुर्गों, आज के इस जलसा में, इस रैली में जो कि तहफ़्फ़ुज़ नमूस रिसालत के हवाले से इस मुकाम पर मुनअक़िद की है, मैं एक बात आपकी खिदमत में अर्ज करना चाहता हूँ कि जब राजपाल ने आमिना के लाल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की शान और में अदबी और बेगुस्ताखी के अल्फाज अपनी जुबान से अदा किए तो उसकी शक्ल में नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के मुहिब गाजी इल्मुद्दीन शहीद ने उसका मुकाबला किया। और इसी तरह आमिना के लाल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की शान और अजमत में गुस्ताखी और बेअदबी करने वाले वो नारवे डरमार के बेईमान ने जब ये बात कही या खाके शाया किए तो आमर चीमा अल्लाह और उसके रसूल का मुहिब बनकर मैदान जिहाद में निकला। मेरे भाई और दोस्तों, जब गाजी इल्मुद्दीन शहीद ने ये काम कर दिखाया, 1927 में अंग्रेज हुकूमत ने ये कानून बना दिया, कोई भी मजहबी और गैर मजहबी तंजीम क्यों ना हो, सियासी और गैर सियासी तहरीक क्यों ना हो, उसके मजहबी रहनुमा
کہ کوئی بھی ادب اور گستاخی نہیں کرے گا، اگر کوئی کرے گا تو اس کو 2 سال سزا دی جائے گی اور اس کو جرمانہ کیا جائے گا۔ چلتے چلتے وہ وقت بھی آیا، آپ کے ملک پاکستان میں 1991 اور 92 میں یہ تحریک قرارداد منظور کی گئی کہ جو آدمی چاہے مسلم نام نہاد ہے یا کافر ہے، اللہ کے رسول کی بے ادبی اور گستاخی کرتا ہے، اس کی سزا قید اور جرمانہ نہیں، اس کی سزائے موت ہے، اس کی سزائے موت ہے۔ اور آج آپ یہ نعرہ بلند کریں، گستاخ رسول کی سزا، مل کے بولیں، گستاخ رسول کی سزا، گستاخ رسول کی سزا موت ہے۔ ابو جہل کو موت کے گھاٹ اتارا گیا، ابو لہب کو موت کے گھاٹ اتارا گیا، ابن شہبہ کو موت کے گھاٹ اتارا گیا، اور اسی طرح امیہ بن خلف کو موت کے گھاٹ اتارا گیا، اور وہ خبیب جس کو مکہ کے چوک میں سولی پر لٹکایا گیا، اور ان ظالموں نے کہا خبیب یہ کہہ دے آج تیری جگہ پر آمینہ کا لال ہو۔ خبیب نے کیا کہا تھا؟ اور ظالموں تمہیں اس بات کرتے ہوئے غیرت نہیں آتی؟ میں تو یہ بھی گوارا نہیں کرتا کہ آمینہ کے لال کے پاؤں میں کانٹا چبھ جائے، تم یہ کہتے ہو کہ آج میری جگہ پر آمینہ کا لال ہو۔ میری ایک جان نہیں، میری 100 جان عظمت رسول پر قربان، حرمت رسول پر، عظمت رسول پر قربان، میری ایک جان آمینہ کے لال کی ذات پر قربان۔ اور اسی لیے سنن ابی داؤد میں روایت آتی ہے، اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کے ایک نبینا صحابی ہے، اس کی ام ولد لونڈی ہے اور وہ آمینہ کے لال کی بے ادبی گستاخی کرتی ہے۔ اس نے ایک تیز دار آلہ لیا، اس کے پیٹ میں جناب داخل کیا، زور سے دبایا، اس کو موت کے گھاٹ اتار دیا۔ صحابہ نے صحبت لایا، اللہ کے رسول فلان لونڈی رات کو کسی نے اس کو مار دیا ہے۔ آپ نے صحابہ کو جمع کیا، فرمایا میرے صحابیوں ساتھی جس نے جو کام کرنا تھا وہ کر دیا ہے، لیکن یہ بتلاؤ کہ یہ کام کس نے کیا ہے؟ ایک نبی صحابی، آنکھوں کی بینائی نہیں ہے لیکن اللہ کے فضل سے دل میں ایمان کا دیوا جل رہا ہے، دل میں ایمان کی بتی جل رہی ہے۔ نبی نے صحابی کھڑے ہوئے، اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم میں ہوں، میں نے اس ام ولد لونڈی کو موت کے گھاٹ اتار دیا۔ فرمایا یہ کام کیوں کیا؟ فرمایا وہ آپ کی شان میں بھی ادبی گستاخی کیا کرتی تھی، حتیٰ کہ ایسے الفاظ اس نے اپنی زبان سے نکالے میری برداشت سے باہر ہو گئے، میں نے اس کو جہنم واصل کر دیا۔ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے سنن ابی داؤد کی روایت ہے، اس کے خون کو رائگاں قرار دے دیا، اس کے خون کو رائگاں قرار دے دیا۔ اس لیے قرآن نے کہا ہے ان الذین یؤذون اللہ ورسولہ لعنہم اللہ فی الدنیا والآخرہ واعد لہم عذابا مہینا۔ جو اللہ اس کے رسول کو تکلیف ایذا پہنچاتے ہیں ان پر دنیا میں لعنت برستی ہے، آخرت میں برستی، آج بھی برسے گی، کل بھی برسے گی، انشاءاللہ قیامت تک ان پر برستے رہی رہے گی۔ آخر دعوانا الحمدللہ رب العالمین۔ اس پنڈال میں تشریف لانے پر محترم جناب قاری ثناء الرحمان کوکب صاحب، قاری احمد طور صاحب اور قاری کلیم اللہ صاحب کو خوش آمدید کہتے ہیں۔ ان سے درخواست ہے کہ وہ آگے پنڈال میں تشریف لے آئیں۔ حضرات، یہ سلسلہ انشاءاللہ العزیز علماء کرام اور عوام الناس کی آمد کا جاری ہے۔ اب اس علاقے کی معروف شخصیت تاجدار انبیاء، تاجدار غنا، تاجدار عز و شرف، صاحب رشد و ہدا، رہبر انبیاء، صاحب صبر و رضا، صاحب جود و سخا، جناب محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی شان و عظمت پر ہدیہ تبریک پیش کرنے کے لیے تشریف لاتے ہیں۔ علاقے کی معروف شخصیت جامعہ مسجد نظیریہ اہل حدیث کے خطیب حضرت مولانا قاضی ظہیر الدین بابر صاحب وہ تشریف لائیں اور اپنے خیالات کا اظہار فرمائیں۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ ان الحمد للہ نحمده ونستعینه ونستغفره۔ قال الله تبارك وتعالى في كلامه المجيد والفرقان الحميد هو الذي أرسل رسوله بالهدى ودين الحق ليظهره على الدين كله ولو كره الكافرون۔ قابل سعادت احترام سامعین، ایک بات صرف کہنا چاہتا ہوں۔ یہ آپ کو پتہ ہے کہ کچھ سال پہلے بھی خاکے شائع ہوئے اور مسلسل ہوتے چلے گئے، اور اب پھر امریکہ میں
ایک باقاعدہ جگہ پر ان خاکوں کا مقابلہ کیا گیا. اس کی وجہ کیا ہے؟ کیوں ایسے روز روز ہوتا ہے؟ میرے بھائیوں، اس کی وجہ یہ ہے کہ اللہ کے فضل و کرم سے دین اسلام امریکہ اور یورپ کے اندر سیلاب کی طرح بڑھتا جا رہا ہے. محمد صلی اللہ علیہ وسلم جو دین لے کے آئے تھے وہ یورپ میں داخل ہو چکا ہے، اور اللہ کے